औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेशन अब मैं आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वो बेसिकली उन लोगों के लिए है जिन्होंने किसी भी इदारे के अंदर अपने तमाम टेस्ट वगैरह क्लियर कर लिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उनका मेरिट लिस्ट में नाम आया है और वो फाइनल इंटरव्यू की तैयारी में है। तो आज की जो हमारी वीडियो है ब्रीफली मैं आपको बताऊंगा कि आपने इंटरव्यू के जाने से बाद कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना है, कौन सी चीज़ों को नहीं करना, और आप जब इंटरव्यू पहुँचेंगे तो आपसे कौन कौन से सवालात किए जाएंगे और आपने उन सवालात के किस तरह से जवाब देने। आपने वीडियो को स्टार्ट से आखिर तक देखना है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर कर लें, लाइक कर लें, कमेंट्स भी कर लें। बाकी इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों, बेसिकली तो किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो इंटरव्यू बेसिकली है क्या? इंटरव्यू बेसिकली हम रिटर्न टेस्ट दे देते हैं, फिजिकल मेडिकल हर चीज़ दे देते हैं। उसमें हमसे पर्सनली कोई नहीं होता, हमारी शख्सियत को कोई बंदा नहीं चेक कर सकता। हमारे रिटर्न टेस्ट में हमारे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है, मैथ के क्वेश्चन है, रियाजी, हाँ वहाँ पे हमारी ज़हनी काबिलियत को चेक कर लिया जाता है कि इन्हीं बंदे के जहन कितना है, कितनी जो पढ़ा है उसकी याद भी नहीं। लेकिन हमारी शख्सियत को, हमारे जहन को, हमारी जो है अपनी एक पर्सनल ओपिनियन को, जैसा कि आप सिंपल वर्ड्स में कह रहे हैं कि कौन फ़िरका वारियत करता है, नहीं करता, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, कौन माशरे के साथ किस तरह रहता है, वो चीज़ें जो है ना डिटेक्ट करने के लिए रिटर्न टेस्ट या मेडिकल वगैरह से हाँ वो कोई भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। इंटरव्यू वाहिद वो लास्ट स्टेप होता है जिसके अंदर फेस टू फेस चेक किया जाता है किसी पर्सन को वो क्या राय रखता है, उसके जहन में इस टाइम क्या चल रहा है और वो लोगों के बारे में रवैयात कैसे रखता है, उसके तासुरात कैसे हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा कि फॉर एग्जांपल आपको कॉल आ गई है इंटरव्यू की, तो जस्ट इमेजिन के 2 तारीख को या 4 तारीख को आपका इंटरव्यू है पाकिस्तान एयरफोर्स का, नेवी का, आर्मी, किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर। ये आपने जहन में रखना है कि इंटरव्यू एक बंदा आपसे नहीं लेता, ठीक है। किसी भी जगह पे आप जाएंगे कोई बंदा, एक बंदा आपसे इंटरव्यू नहीं लेगा, बल्कि मिनिमम जो है ना 3 पर्सन्स का एक पेयर होगा, यानी कि कम से कम 3 बंदे होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 12 बंदे भी हो सकते हैं, 14 बंदे भी हो सकते हैं। 12 और 14 बंदे नॉर्मली जो है उन पोस्ट के लिए होते हैं जिन डिपार्टमेंट्स के अंदर 12 या 14 आपके सामने ऑफिसर्स बैठे होते हैं इंटरव्यू लेने के लिए। वो बेसिकली नॉर्मली जो होते हैं ना वो CSS, PMS लॉन्ग हो, उसके लिए शॉर्ट सर्विस कमीशन, ISSB इस लेवल के होते हैं। लेकिन जो आपकी मैट्रिक या इंटर लेवल या जो BA लेवल की सीटें होती हैं उन पे इतना ज़्यादा जो है ना वो आपके सामने ऑफिसर नहीं होते। नॉर्मली ज़्यादा से ज़्यादा आपके सामने जो है या 3 या 4 बंदे होंगे, वो आपसे इंटरव्यू लेंगे। सबसे पहले तो हमें इंटरव्यू पे जाने के लिए किस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। आपके सामने 2 पिक्चर शो हो रही हैं, एक में जो है एक आदमी सूट बूट में है, एक में जो है वो सिंपल ड्रेस में है। लेकिन आप लोगों ने ज़्यादा ओवर भी, मतलब जैसा कि एक लड़के होते हैं वो बहुत ज़्यादा 2 पीस सूट पहन लिया, ऊपर बालों पे जेल लगा ली, एक मेकअप कर लिया, फेशियल करवा ली, हाथों में जनाब घड़ी लगा ली, अंगूठियाँ पहन ली, जूते मतलब शाइनिंग वाले बहुत ज़्यादा, और इतना परफ्यूम लगा दिया कि वो बहुत ज़्यादा एक ना जो है एलर्जेटिक हो जाता है। इतनी भी ज़्यादा यानी कि नहीं, आपने नॉर्मली अपने वेल ड्रेस करना है जो आपके इलाके का होगा, ठीक है, जो जहाँ से आप ताल्लुक़ रखते हैं बेसिक वहीं का जैसा आपका ड्रेस है उस लिहाज से जाना है। लेकिन अगर आप मिसाल तौर पे सिंधी बलोची हैं, ऐसा ना हो कि आप पगड़ी लगा के चले जाएं। नॉर्मल मतलब जो शलवार कमीज या पैंट शर्ट है वो आपने अच्छी पहननी है, जूते ब्लैक कलर आपके होने चाहिए, ठीक है, और कोशिश करें कि आपके बाएं हाथ में ब्लैक कलर की वॉच लाजमी होनी चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें अगर आप लाहौर, इस्लामाबाद, कहीं और से जो मतलब वेल डेवलप्ड कंट्री हैं, यहाँ पे ज़्यादातर फोकस किया जाता है पैंट शर्ट्स पे नॉर्मल लाइफ में भी, वहाँ से अगर आप आए तो फिर आप 2 पीस सूट पहने, ब्लू कलर, डार्क ब्लू कलर में, जिसको हम नेवी कलर भी बोलते हैं,
या फिर ब्लैक कलर में, और कोई कलर इस्तेमाल ना करें। ये दोनों कलर्स आप इस्तेमाल करें, और जिस कलर का आपने सूट इस्तेमाल करना है नीचे आपने आसमानी कलर की शर्ट इस्तेमाल करनी है। सही हो गया। और आपने अगर कोई परफ्यूम वगैरह लगाना है तो वो इतना ज़्यादा नहीं लगाना, बिल्कुल नॉर्मल लगाना है, ताकि बंदा आपके साथ से गुजरे तो उसको महसूस हो, दूर बैठे बंदे को आपका परफ्यूम ना आए, ताकि जो है ना उसको, काफ़ी सारे जो होते हैं ऑफिसर्स उनको एलर्जी भी होती है। और आपके जो शूज़ हैं वो आपके सूट के बिल्कुल कलर के एन मुताबिक होने चाहिए, ठीक है, उसी हिसाब से। अगर आपने नेवी ब्लू पहना है तो फिर आप ब्लैक ही लगाएं, और ब्लैक है तो फिर तो जाहिर सी बात है ब्लैक कलर के शूज़ आपने पहन के वहाँ पे जाना है। उसके बाद क्या है, जैसे ही आप इंटरव्यू रूम के अंदर इंटर होंगे सबसे पहले आपने सलाम करना है, अस्सलाम वालेकुम। ये नहीं कहना कि क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, क्योंकि आने का उन्होंने आपको बुलाया है तो ही आप आए हैं। इंटरव्यू के अंदर बेशक आपकी हर एक सेकेंड की आपकी हरकत जो है आप पे डिपेंड करती है कि क्या हो रहा है, ठीक है। आपने कहना है अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। या जैसे ही आप इंटर होंगे आपने दूसरा काम क्या करना है सलाम के बाद, कि सीधा ऑफिसर्स की तरफ देखना है, ना कि ऐसे दौड़े जाना है और सीट पे जाके बैठ के जाना है। देख के सलाम करके सीट के पास खड़े हो जाना है। जैसे ही आप सीट के पास खड़े होंगे ऑफिसर आपको कहेंगे कि सिट डाउन, आपने तब बैठना है। ऐसे ना हो आप इंटर हो दौड़ के क्या जनाब सीट पे बैठ के ऑफिसर से पूछा भी नहीं और ना कोई सलाम ना कोई दुआ और इस तरह, वो कहेंगे बैठ जाए। सलाम हो गया, आप उनके ऑर्डर के बाद चेयर पे बैठ गए। अब बैठने का स्टाइल कैसा होना चाहिए ये आपने बहुत ध्यान में रखना है। मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपकी पर्सनैलिटी चेक होगी इंटरव्यू में, ना कि आपके सवालात जवाबात आपसे पूछेंगे जी आप कितने पढ़े लिखे हैं ये वो रटम। आपकी पर्सनैलिटी जिन्होंने चेक करनी है अपने सामने बिठा के, ठीक है। अगर आपको ग्लासेस लगे हुए हैं वीक नज़र के, ठीक है, मतलब आपकी नज़र वीक के ग्लास लगे हुए हैं, तो ग्लासेस को आपने बिल्कुल फिक्स ऐसे रखना है कि अक्सर औक़ात हम जब पढ़ाई करने लगते हैं तो हमारी जो ग्लासेस है वो नोज़ के बिल्कुल आगे चिप पे आ जाती है, और ऊपर से हमको बंदा आता है तो हम ऐसे ऊपर आंखें करके देख लेते हैं ग्लासेस के ऊपर से। वैसे आपने ऐनक नहीं करनी, आपने चश्मा बिल्कुल ऐसे लगाना है कि ऊपर से आपकी आंखें ऐसे आप गुजार के कुछ ना देख सकें, ठीक है। सीधी आप उस ऐनक से ही उन अपने ऑफिसर्स को देखें, बिल्कुल स्ट्रेट आपके सामने बैठे हों। उसके बाद आपने बैठना कैसे है, आपके सामने दो पिक्चर शो हो रही हैं, एक में एक बंदा टांग ऊपर के रख के बैठा है और एक में बिल्कुल स्ट्रेट बैठा है। जो ऊपर रख के बैठा है ये बिल्कुल गलत तरीका है, आपने किसी भी ऑफिसर के सामने टांग पे टांग रख के नहीं बैठना, ये अपने जहन में रखना है। आपने बिल्कुल स्ट्रेट आपके सामने जो आपकी फाइल है वो आपने अपनी टांगों के ऊपर रख लेनी है, सीधे अपने ऊपर अपने हाथ इस तरह उंगलियों को उंगलियों से टच करके बैठना है, ठीक है। और स्ट्रेट अपने ऑफिसर्स की तरफ देखना है, ना कि साइडों पे कुछ चीज़ों को देखना है कि दरवाजे की तरफ देखा, कभी किसी गुमले की तरफ देखा, किसी टेबल चेयर की, बल्कि सीधा फोकस अपने ऑफिसर्स पे करना है। अब इसके बाद बात आ जाती है जी कि क्वेश्चंस क्या होंगे। क्वेश्चन कुछ इस तरह स्टार्ट होते हैं कि सबसे पहले वो आपको कहते हैं जी आपका नाम क्या है, आप बता देते हैं फलां। अब ये आपने ज़हन में रखना है कि जब आपसे वो नाम पूछ रहे तो आपने नाम ही बताना है, ना कि वल्दियत ना एड्रेस कुछ भी नहीं बताना। अगर वो कहते हैं कि आपका नाम क्या है और आपके वालिद का क्या नाम है, फिर आपने कहना है फलां वल्दियत फलां। अगर आप वो कहते हैं जी कि सिर्फ अपना नाम बताएं जी, आपने सिर्फ कहना है मोहम्मद तलहा, बस यहाँ पे रुक जाना है, मेरा नाम मोहम्मद तलहा है सर, और कुछ भी नहीं बोलना कि जी मैं किसका बेटा हूँ, क्या करता हूँ, क्या। वो जो जो चीज़ आपसे पूछे एग्जैक्ट उसी चीज़ का आपने जवाब देना है। ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना, तब आपके माइनस में जब आ जाएंगे, सही है। उसके बाद अगर आपसे वल्दियत पूछनी है आपने वल्दियत बता देनी है। उसके बाद फिर आपसे वो कहेंगे कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाए आपने सिर्फ उसी का ही आंसर देना है, ना कि आगे बढ़ के 1% भी आपने आगे नहीं जवाब देना, ठीक है। तो आपने कहना है जी मेरी BA है, MA है, जो MPhil है, सब्जेक्ट नहीं बताना, ठीक है। आपने कहना है, वो कहेंगे जी आपकी क्वालिफिकेशन क्या है जी, मेरी MA क्वालिफिकेशन है सर, मास्टर है, या MA कह दें, बेहतर है आप MA कह दें, MA, ठीक है, MA कहेंगे ना। तो वो आपसे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन 99% चांसेस है कि वो आपसे क्वेश्चन कहेगा कि जी किस सब्जेक्ट में है।
پھر آپ نے سبجیکٹ بتانا ہے۔ اگر آپ کہہ دیں گے نا جی میری ایم اے عربک ہے جی، تو پھر آپ کو ایک غلط امپریشن جائے گا، وہ کہے گا جی کہ میں نے پوچھا اتنا سا سوال ہے، اس نے آگے بڑھا کے جواب دے دیا، تو یہ بالکل نیگیٹو مارکس میں جائے گا۔ اس کے بعد وہ آپ سے پوچھیں گے جی کہ آپ کے فادر کیا کرتے ہیں۔ اگر تو آپ کے فادر کی ڈیتھ ہوئی ہے تو آپ نے کہنا جی میرے فادر کی ڈیتھ ہوئی ہے، لیکن وہ ڈیتھ سے پہلے جو ہے فارمر تھے یا کسان تھے۔ آپ نے ایسے کہنا ہے کہ جی وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ کے فادر کیا کرتے ہیں، آپ کہنا ہے جی میرے فادر اللہ کو پیارے ہو گئے، ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، لیکن وہ جب زندہ تھے تو وہ فارمر تھے یا ٹیچر تھے یا یہ کام کرتے تھے، تو ابھی ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، وہ اس طرح آپ نے بتانا۔ اگر وہ زندہ ہے تو پھر کہنا جی میرے فادر مطلب فارمر ورکر ہیں یا ایجوکیشن میں ان کے ڈپارٹمنٹ یا جس بھی ڈپارٹمنٹ کے اندر وہ ایگزیکٹ وہ ہے۔ اس کے بعد وہ آپ سے کویشچن کریں گے کہ آپ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ جب آپ سے علاقے کی بات آئے گی نا تو آپ نے صوبہ نہیں بتانا، ٹھیک ہے، نہ ضلع نہ تحصیل، اس نہیں بتانا کہ میں فلاں تحصیل سے ہوں۔ آپ نے اپنے مشہور ایریا کا نام بتانا ہے۔ اگر آپ کا اپنا شہر مشہور ہے کسی چیز سے ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کسی مشہور علاقے کے ساتھ ٹچیبل ہیں، یعنی کہ ابھی دیکھیں فار ایگزامپل ایک علاقہ ہے کہ ایک جگہ میں گیا ہوں، وہاں پہ شہر کا نام تھا جی راہداری، ٹھیک ہے، راہداری کسی بھی جگہ پہ فیمس نہیں ہے، ٹھیک ہے، راہداری کسی جگہ میں کافی جگہوں پہ جاؤں میں نے راہداری بتایا، راہداری کو کوئی نہیں جانتا، ٹھیک ہے۔ تحصیل اس کی تھی نورپور تل، اس کو بھی کوئی نہیں جانتا، ٹھیک ہے۔ ڈسٹرکٹ خوشاب ہے اس کا، اب ڈسٹرکٹ نام بھی ہوتا نا تو خوشاب فیمس ہے پورے پاکستان کے اندر، کس چیز کی وجہ سے؟ ڈوڈا کی وجہ سے، پانی وہاں پہ ایک ہے اس کی وجہ سے، اس کے بعد وادی سون سکیسر ہے وہاں پہ بہت خوبصورت جگہ ہے وہ، یعنی کہ خوشاب میں نے بتایا، میں نے راہداری نہیں بتایا، نہ اس کی تحصیل بتایا۔ اگر اس کی تحصیل خوشاب ہوتی یا تحصیل نورپور تھالوسی کسی وجہ سے مشہور ہوتی پھر میں کہتا جی کہ میں نورپور تھالوسی، تو آپ نے اس کو کہنا ہے کہ میں خوشاب سے ہوں۔ وہ کہے جی خوشاب کس وجہ سے مشہور ہے، اس کو بے شک پتہ بھی ہوگا نا، تو وہ آپ سے پوچھے گا جی دیکھیں نا جی پورے پاکستان میں خوشاب مشہور ہے، تو کیا اس بندے کو خود بھی پتہ جو اس میں رہتا ہے کہ میرا خوشاب کیوں مشہور ہے؟ وہ کہے گا جی آپ کو خوشاب کیوں مشہور ہے؟ آپ نے آنسر دینا ہے جی کہ ڈوڈا اس میں تیار ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ آتی ہے مین آپ کی مائنڈ کی بات کہ آپ لوگوں نے جب گھر سے نکل رہا ہے نا میرے بھائی، تو اپنے مشہور جس جگہ کا آپ ان کو بتائیں کہ ایریے کا، ٹھیک ہے، کہ وہ کیوں مشہور ہے، آپ نے اس کی کیوں کے اندر جو سوالات بنے گے نا وہ سارے یاد کر کے جانے۔ کیوں میں سوالات آیا ہے جی ڈوڈا میں کیوں آئے گا، کیسے بنتا ہے، اس میں کیوں آئے گا، کیا کیا چیزیں ڈلتی ہیں اس میں کیوں آئے گا، کس نے بنایا سب سے پہلے اس میں آئے گا، کیوں کہ ابھی مطلب کتنے کا اس کا کلو مل جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ حیران نہ ہو کہ یہ بالکل فضول کوسچن ہے، بلکہ انہوں نے آپ سے آپ کے علاقے کی آپ کی پرسنالٹی کے بارے میں جاننا ہے کہ آپ کیا ان چیزوں کی طرف اپنے علاقے میں ان چیزوں پہ متوجہ ہیں یا نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو کیا کرنا ہے کہ ہم 1 منٹ کال سن لیں کہ آپ کے سارے علاقے کی جو چیزوں کی انفارمیشن آپ کے پاس ہوگی۔ یہ اس طرح سے آپ سے کویسچن کے آنسر میں سے کویسچن وہ نکالیں گے، آپ جو بھی آنسر دیں گے آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کا آپ ایسا آنسر دے رہے ہیں کہ جس کا آگے سے آپ کو سوال اس کے بندہ آپ کو پتا ہو۔ اب جب آپ کے علاقے سے طرف سے آپ کی سوالات مکمل ہو جائیں گے ایڈریس کے، پھر آپ کی وہ آئیں گے جی پرسنالٹی پہ، وہ کہیں گے کہ آپ کس چیز میں انٹرسٹ رکھتے ہیں۔ یہ کویسچن بہت زیادہ لڑکوں کو اپسیٹ کرتا ہے، وہ واپس آ کہتے ہیں جی کہ بڑا ہمارا نقصان ہو گیا، ہم تو بڑی جو ہے نا ایک کیا کہتے ہیں ہماری عام زبان کے اندر کہ شوخہ ہو کے مجھ سے انہوں نے سوال کیا جی آپ کی فیوریٹ چیز کیا ہے، میں نے کہہ دیا جی وہ فلانا فیفا ورلڈ کپ رونالڈو میرا فیوریٹ ہے۔ تو جب انہوں نے رونالڈو کے بارے میں مجھ سے سوال کیے ہیں تو میرے تو دماغ میں رونالڈو کی کچھ بھی نہیں آتا، مجھے تو پورا رونالڈو کا نام بھی نہیں آتا تھا، نہ یہ پتا تھا کہ وہ کس ٹیم سے ہے، بس میں نے یہی کہہ دیا کہ شاید وہ سمجھیں گے کہ جی میرا فیوریٹ ہے، تو بڑا اچھا بندہ ہے جی، بڑی ایک پرسنالٹی کو لائک کرتا ہے۔ آپ لوگوں نے جب فیوریٹ کا نام آپ کے سامنے آنا ہے کویسچن کا،
تو ایسی چیز کا نام بتانا ہے جس پہ آپ کو 100 میں سے 100% انفارمیشن اس کی مکمل آپ کے پاس ہو۔ اب فار ایگزامپل مجھ سے وہ کویسچن کریں گے جی کہ آپ کی فیوریٹ چیز کیا ہے، تو مجھے نالج ہے الحمدللہ یہ ایگریکلچر کے بارے میں۔ فار ایگزامپل میں کہتا ہوں جی کہ مجھے فارمنگ بہت پسند ہے، شعبہ اگر وہ پوچھتے ہیں، اگر وہ کہتے ہیں کہ پرسنالٹی آپ کی کون سی ہے، تو پرسنالٹی میں اب میں جو کچھ لوگ ہیں نا وہ سمجھتے ہوں گے جی کہ ہم وہاں پہ کہہ دیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری پرسنالٹی ہے، یہ آپ لوگوں نے نہیں کہنا، ہمارے دلوں میں ہے، وہ تو ہمارے پیغمبر ہیں، ہمارے پسندیدہ ہیں، لیکن یہ پرسنالٹی تو کوئی مسلمان مانے یا نہ مانے، جو نہیں مانتا نا ان کا اپنا آئیڈل، وہ تو ایسا سمجھے کہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ ان کو آپ نے انٹرویو میں جب آپ کہیں گے نا کہ یہ میری فیوریٹ پرسنالٹی ہے، تو وہ آپ کے لیے بالکل آپ ریجیکٹ ہو جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ پرسنالٹی وہ نہیں ہے، وہ ہمارے پیغمبر ہیں، ان کو اگر ہم اپنا آئیڈیل نہیں مانیں گے، وہ ہمارے فیوریٹ نہیں ہوں گے، نعوذ باللہ، تو ہم اسلام سے خارج ہوں گے۔ بہت سے لڑکوں کی یہ ایک سوچ ہوتی ہے کہ انہوں نے ڈھکوسلا بنایا ہوتا ہے کہ ہم جہاں پہ بھی ہم کہیں گے جی حضور پاک ہماری فیوریٹ پرسنالٹی ہے، کیونکہ ساری زندگی ہم ان کو پڑھتے رہے ہیں تو ہمارے پاس ان کے مطابق ساری انفارمیشن ہوگی۔ حضور پاک کے مطابق کسی بندے کو مکمل انفارمیشن نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ اگر وہاں پہ بیٹھ کے یہ بات کہیں گے تو وہ بندہ فوراً سے آپ کو کہے گا جی کہ یہ بالکل غلط بندہ ہے، اس کو آگے بھرتی نہیں کرنا، کیونکہ یہ اپنے پیغمبر اسلام کو کہہ رہا ہے کہ یہ وہ میری فیوریٹ پرسنالٹی ہے، تو جو کہ پوری عالم مسلمہ کی فیوریٹ ہے، تو وہ ان کے حساب سے آپ ان کو کہے کہ وہ صرف آپ کی فیوریٹ ہے۔ فیوریٹ وہ ہوتی ہے جس کو بندہ فالو کرتا ہے، اور ہم جو ہے جس طرح فالو کر رہے ہیں ہمیں پتہ ہے، بہرحال وہ دور تک ہم نہیں جاتے، لیکن جب آپ سے فیوریٹ پرسنالٹی کا پوچھا جائے گا، آپ نے ایسے شخصیت کو سلیکٹ کرنا ہے، یا آپ خود ہی ابھی آج سے ہی یہ تیار کر لیں کہ ایک پرسنالٹی کو پڑھیں، اس کی زندگی کو غور کریں، اور جہاں پہ بھی آپ جائیں آپ سے انٹرویو کیا جائے آپ بتائیں کہ میری پرسنالٹی یہ ہے۔ اب میں فار ایگزامپل اپنی فیوریٹ پرسنالٹی کر لیتا ہوں آئنسٹائن کو، ٹھیک ہے، تو میں آئنسٹائن کی ساری لائف کو پڑھوں گا، اس کی پیدائش سے لے کر اس کی ڈیتھ تک، اس کی لائف کی ساری انفارمیشن اٹھاؤں گا، ان کے کارنامے اٹھاؤں گا، ان کی فزکس میں کریشنز، کیمسٹری میں کریشن، نیوٹنس جو کے ساتھ ان کی جو مطلب میل جول کے ایک پالیسیز، سائنس میں ان کے کرشمات، ان کے کارنامے سارے کے سارے میں پڑھوں گا، منوان ان کی ڈیٹس پڑھوں گا، ان کا سال پڑھوں گا، اور ان کے کارناموں کے اثرات پڑھوں گا، ان کارناموں کو کام پڑھوں گا، ان کے استعمالات پڑھوں گا، اپنے ذہن میں ایک جغرافیہ بناؤں گا، پھر میں جب انٹرویو پہ جاؤں گا وہاں پہ بولوں گا جی کہ میں آئنسٹائن کو پسند کرتا ہوں۔ جب میں آئنسٹائن کو پسند کروں گا، آپ جب آنسر دیں گے کہ میں علامہ اقبال کو پسند کروں گا، قائد اعظم کو پسند کروں گا، کسی کا بھی آپ اس کویسچن کا آنسر دیں گے، تو پھر آپ نے اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ اگلا کویسچن اسی بندے کے حساب سے ہونا ہے۔ پھر یعنی کہ جب آپ نے فار ایگزامپل آپ سے پہلے خوشاب کے بارے میں پوچھا گیا، نیکسٹ ابھی آپ سے کویسچن ہو رہا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی کیا ہے، جب پرسنالٹی کا کویسچن آ گیا تو پچھلا مرحلہ ختم ہو گیا، آپ ذہن سے نکال دیں کہ آپ سے دوبارہ آپ کے علاقے کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اب نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، وہ آپ کی پرسنالٹی، وہ آپ جو آپ پسند کرتے ہیں، یعنی کہ علامہ اقبال، اب آگے علامہ اقبال کی لائف کا سلسلہ شروع ہوگا، اس کے بارے میں آپ سے سوالات ہوں گے۔ فار ایگزامپل آپ جواب دیتے ہیں کہ میری پرسنالٹی ہے جی علامہ اقبال، ٹھیک ہے، جو آپ سے پوچھا جائے صرف نام بتا دینا، وہ اگر آپ کے کویسچن کریں گے جی علامہ اقبال ویسے کون تھے، ٹھیک ہے، ایسا بھی کویسچن آپ نے بتا دینا ہے کہ علامہ اقبال نے فلاں فلاں پاکستان کا خواب دیکھا تھا، انہوں نے قائد اعظم کے ساتھ مل کے جدوجہد کی ہے، یہ وہ آگے پیچھے، ٹھیک ہے، خطبہ الادباد انہوں نے پیش کیا، لیکن کوئی بھی چیز بتانے سے پہلے آپ نے سوچ لینا ہے کہ اس چیز کے بارے میں آپ کو انفارمیشن، جب آپ جلدی جلدی میں کہہ دیں گے نا یہ خطبہ الادباد علامہ اقبال نے دیا، تو انہوں نے کہنا ہے رک جائیں جی، خطبہ الادباد کب پیش ہوا تھا، کہاں پہ دیا گیا تھا، کیوں دیا تھا، اس کی وجہ بیان کریں، اس میں کون کون شامل ہوا تھا، تو یہ چیزیں آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کے جانی ہے۔ تو کوشش کریں ایسی چیزیں یاد کر کے جائیں، پرسنالٹی ایسے بندے کو بنا کے جائیں جس کی لائف ہو ہی شارٹ سی، جو آپ کے لیے مشکل نہ بنائے۔ تو میں تو آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ کس چیز کو آپ کو آئیڈل کریں، آپ نے آئیڈل کرنا ہے جی ایک ون اینڈ اونلی بندہ جو آپ کو بالکل چھوٹی سی اس کی ایک ہسٹری ہو لیکن مشہور ہو، یہ نہ ہو کہ آپ اپنے محلے کے مراسی کو کہتے ہیں کہ وہ میرا فیوریٹ ہے، تو پھر بات تو بن گئی نا، یا مطلب ایک قریبی ایک پلیئر ہو، کوئی اچھا سا کوئی ایک پولیٹیشین ہو جس کے بارے میں آپ کو مکمل نالج ہو، ٹھیک ہے۔
اس کے بعد جب آپ کسی پرسنالٹی کا بتا دیں گے، وہ آپ سے اس کی زندگی کے بارے میں کہا، ہو سکتا ہے کوئی ایسا بندہ کوئی ایک ہی سوال کر کے بس کر لے، یہ ہم نہیں کہتے کہ جی لازمی 20-30 سوال انہوں نے کرنے ہیں، ہو سکتا ہے ایک سوال کر کے وہ پڑھیں، لیکن وہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب جب پرسنالٹی ختم ہوگی تو پھر آپ کی آ جاتی ہے مائنڈ کی بات، آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے سب۔ وہ ایسا کریں گے جی کہ ایک آپ سے کویسچن پوچھ لیں گے، فار ایگزامپل جیسا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو زندہ تھے، ان سے کویسچن کیا گیا تھا کہ ہوائی جہاز ایک ہیلی کاپٹر جا رہا ہے، اس پہ 100 اینٹیں لڑی ہوئی ہیں، ایک نیچے گر جاتی، باقی کتنے بچتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا آبویسلی 99 بچتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی کہ ایک عورت نیچے سے آ رہی ہے روڈ پہ، تو کافی ساری ٹریفک ہے، کافی ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، لیکن وہ عورت بچ کے نکل جاتی ہے۔ بچ کے نکلنے کے بعد بھی آگے جا کے وہ عورت مر جاتی ہے، وجہ بیان کریں تو وہ کہتے ہیں جی کہ جو اوپر سے ہیلی کاپٹر سے اینٹ گری تھی نا، وہ اس عورت کے جا کے سر میں لگی اور وہ مر گئے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ ایک مائنڈ کا ایک کنسیپٹ ہے کہ انہوں نے ایسا ایک ڈفرینٹ سا انٹیلیجنس کا آپ سے سوال پوچھنے ہیں جو آپ کے ذہن کو بہت ہلا کے رکھ دیتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں آئی کیو ٹیسٹ، ISSB کے لیول کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایسا ایک کوئی چھوٹا سا آپ سے کویسچن ہو سکتا ہے، ادروائز نارملی یہ پوچھا نہیں جاتا، لیکن آپ نے ایسا ذہن بنا کے جانا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد لاسٹ پہ جو آپ سے وہ کویسچن پوچھیں گے نا، یہ فائنل ہے، 100% یہ کویسچن آپ سے ہونا ہے، یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ یہ جاب کیوں کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ کویسچن جب آپ سے پوچھا جائے گا تو اس کا آنسر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ لیکن کافی سارے ہمارے دوست غلطی کرتے ہیں، ہٹا رٹایا ایک ہی کویسچن انہوں نے یاد کیا ہوا ہے کہ وہ اس سے پوچھتے ہیں جی کہ آپ یہ کیوں کریں۔ میرے دل میں جی جذبہ ہے ملک کی خدمت کرنے کا، میرا خواب تھا۔ یہ رٹا رٹایا آنسر ہے، یہ بالکل نیگیٹو آنسر ہے، آپ نے اپنے ذہن میں رکھ لینا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بالکل نیگیٹو آنسر ہے، بالکل فضول آنسر ہے، انٹرویو میں بالکل نیگیٹیوٹی کا پوائنٹ دیتا ہے۔ آپ لوگوں نے آنسر کیسے دینے ہیں، میں آپ کو ٹپ دیتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد جب آپ انٹرویو پہ جائیں گے، آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ میں نے کیسی انفارمیشن آپ کو دی ہے جو آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوئی ہے۔ سمپلی آپ سے فار ایگزامپل ہم سیٹ کون سی لے لیتے ہیں، ہم لے لیتے ہیں کمپیوٹر کلرک، ڈیٹا انٹری آپریٹر کی سیٹ۔ ہم سے کویسچن کرا جاتا ہے جی کہ آپ اس سیٹ کلرک کو کیوں جوائن کرنا چاہتے ہیں، یا وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان ایئر فورس میں سول کی جو سیٹ ہے کلرک کی، اس کو کیوں جوائن کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ کا پہلا آنسر پتہ کیا ہونا چاہیے کہ میرا انٹرسٹ کمپیوٹر میں ہے اور میں کمپیوٹر بچپن سے پسند کرتا آ رہا ہوں، چلاتا آ رہا ہوں، یوز کرنا ہوں، اور میرا یہ ایک کہہ دیں کہ شوق ہے اور یہ میرا خواب ہے۔ خواب نہیں کہنا آپ نے، آپ بہتر ہے کہہ دیں کہ مجھے یہ خواہش تھی کہ میں اسی ڈپارٹمنٹ میں ہی جوائننگ کروں۔ اس طرح سے اب فار ایگزامپل آپ سے کویسچن آتا ہے جی اسسٹنٹ کے طور پہ، تو آپ نے کیا کہنا ہے کہ سر میرا جو ہے دلی خواہش تھی کہ میں کسی آفس میں ایز اے اسسٹنٹ کام کروں، آفس ورک میں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں سے ایئر مین کی سیٹ فار ایگزامپل آپ اپلائی کرتے ہیں GD پائلٹ کے لیے، وہ آپ سے کہتے ہیں آپ کیوں بننا چاہتے ہیں، تو آپ نے سمپلی سی بات ہے، آپ نے کہنا ہے جی کہ مجھے بچپن سے شوق تھا کہ میں پاکستان ایئر فورس کا ڈپارٹمنٹ جوائن کروں، لیکن جو ہے GD پائلٹ کی جو سیٹ ہے، پائلٹ کی سیٹ ہے، وہ مجھے بہت زیادہ اچھی لگی، اس لیے میں نے اس پہ اپلائی کیا ہے۔ تو اس وجہ سے ایک ایسا آنسر آپ نے دینا ہے یونیک کہ وہ ان کو ایسا نہ لگے کہ آپ نے رٹا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ جاتے ہیں جناب، اکثر ہمارے دوست جو بھی انٹرویو دے رہے ہیں، جہاں پہ بھی دے رہے ہیں، جی میرا یہ خواب ہے بچپن سے اور میں اس ادارے کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، میں اس ملک کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی بندہ آپ خود بتائیں کہ جس ادارے میں جا رہے وہ کیا خدمت ملک نہیں کرنا چاہتا۔ یہ ایک بالکل غلط سائٹ پہ نوجوانوں کو لگایا گیا ہے ان کے چانسز ضائع کروانے کے لیے کہ جی میں جو ہے ملک کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، اس ادارے میں آنا میرا شوق تھا۔ شوق جو ہے ادارے میں آنے کے، یہ دو چیزیں جب آپ تین کہیں گے نا کہ میرا خواب تھا، مجھے شوق تھا، میں ملک کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، یہ بالکل آپ کا انٹرویو جائے سمجھ لیں کہ آپ نے غلط کر دیا، بس فارغ ہے آپ۔ تو ایسا جواب دیں یونیک کہ سر میں کمپیوٹر میں ایکسپرٹ ہوں، بچپن سے کمپیوٹر یوز کر رہا ہوں اور میں چاہتا تھا کہ میں اسی شعبہ میں ہی
ज्वाइनिंग करूं किसी भी डिपार्टमेंट में, तो पाकिस्तान एयर फोर्स मुझे सबसे बेस्ट लगा, इसलिए मैंने यहाँ पे आके कंप्यूटर में अप्लाई की। या फिर आप आइए किसी और जगह पे ऑफिशियल स्टाफ में जाते हैं, एडमिन किसी, उनको कहे कि जी मैंने काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स पे गौर किया, काफ़ी सारे आपकी कंपनी के डिपार्टमेंट्स पे गौर किया, लेकिन मुझे एडमिन डिपार्टमेंट अच्छा लगा। मैं चाहता था कि ये एक डिपार्टमेंट है जिससे मुझे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस मिल सकता है, लाइफ में एक्सपीरियंस मिलेगा, तजर्बा मिलेगा, इसलिए मैंने एडमिन डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे आ गया हूँ। ठीक है, तो इस तरह आपने उनको लास्ट वाले आंसर का जवाब देना है। उसके बाद तमाम चीज़ों से अहम चीज़ कि जब तक ऑफिसर आपको, बेशक हो सकता है ऑफिसर खामोश हो जाए, बिल्कुल वो खामोश होकर नीचे किसी कागज की तरफ देखना शुरू कर दें। ये भी आपका एक इंटरव्यू है कि वो देखेंगे कि ये बंदा क्या कहता है। हो सकता है हम में से कोई ऐसा लड़का हो जो ऐसे देखे नीचे, वो कहे जी मैं चला जाऊं सर जी। ये बिल्कुल आप समझ लें कि आपकी बिल्कुल सारा इंटरव्यू चाहे जितना भी अच्छा ना, उस सारे इंटरव्यू पर रेड लाइन फिर जानी है जब आप उनको कहें कि मैं चला जाऊं जी। बेशक 2 घंटे भी वो ऑफिसर कागज देखते हैं, आपने खामोश होकर बैठे रहना है, उनसे कुछ भी नहीं पूछना, ना खांसना है, ना कोई हरकत करनी। वो जब आपको कहेंगे कि ठीक है जी आपको बहुत अच्छा लगा आपके साथ मिलके, ऐसा कुछ कहते हैं ना, हर बंदा नहीं कहता, लेकिन वो कहेंगे ठीक है अब आप जा सकते हैं, तो आपने कहना है जी ओके हो गया। कहीं पे भी ना चेयर को आपने पीछे की तरफ घसीटना है, आवाज आनी चाहिए, चुप करके उठना है और निकल जाना है अपने दफ्तर से। ये है तरीक़ाकार बेसिक इंटरव्यू देने का। तो इंशाल्लाह जब आप किसी भी डिपार्टमेंट में ये इंटरव्यू देंगे तो आपके लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद होगा और आपके लिए जो है ना एक नया स्टेप होगा अपनी लाइफ को ग्रो करने का, उस डिपार्टमेंट में ग्रो करने का। और जब आप ये वीडियो को फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके इंटरव्यू में आपको वो ऑफिसर्स कहेंगे कि वेरी गुड आपने कहीं से नॉलेज ली है। और अगर आपको बिल्कुल वो कहते हैं ना कि ये चीज़ें आपने कहीं से नॉलेज ली है, तो आप लोगों ने ये नहीं कहना कि जी मैंने यूट्यूब से देखा ये वो, आपने कहना जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना एक्सपीरियंस है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ हाजिर होता हूँ। आप लोग बहुत सारा ख्याल रखना है आप लोगों ने, और इसी तरह से हमें फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेशन आपको सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।